ونشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له ونشهد أن سيدنا نبينا ورسولنا وحبيبنا وحبيب ربنا وقريبنا وقريب قلوبنا ومولانا محمد بن حق ورسول صلى الله تعالى على خير خلقه محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاه سلام كثيرا كثيرا مولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك سلام يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين ملاقات سورہ توبہ کی ایک آیت مبارکہ تلاوت و شرف حاصل ذات باری تعالی نے اس آیت گرامی میں پہلی ایمان کو دو باتوں کا حکم فرمایا ایک تقویٰ کا اور دوسرے معیتِ صادقین کا اے ایمان والوں تم دل سے متقی بن جاؤ صحیح معنی میں تقویٰ اختیار کر لو ہمارا ڈر اختیار کر لو جو کام تمہیں نقصان پہنچانے والے ہیں ان کو چھوڑ اور جو دین میں سچے لوگ ہیں عمل کے لحاظ سے پختہ ہیں ان کی معیت اختیار کرو اے ایمان والو دل سے متقی بن جاؤ تقوی اختیار کر لو اور جو پکے اور سچے ہیں ان کی معیت ان کا ساتھ اختیار کرو
میرے حضرت بسی الامت ابا جی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ بھائی لازم کا لازم لازم ہوتا ہے. تین باتیں ہیں اس میں، ایمان، تقوی اور مائیت صادقین. معلوم ہوا کہ ایمان کی حفاظت کے لیے تقوی ضروری ہے، اور تقوی کی حفاظت کے لیے، تقوی کو سالم رکھنے کے لیے مائیت صادقین، صحبت نیک بے حد ضروری ہے. لازم کا لازم لازم ہوتا ہے، تو حفاظت ایمان کے لیے تقوی لازم ہوا، اور حفاظت تقوی کے لیے مائیت صادقین لازم ہوئی. ذات باری تعالیٰ نے ہر انسان کے اندر ایک خاصیت رکھی کہ وہ دوسرے انسان کے حالات اور خیالات کو بہت جلد قبول کرے. کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے کہ میں سفر میں گیا اور ایک صاحب ہمارے یہاں درس میں تشریف لایا کرتے تھے، تو درس میں تشریف لاتے لاتے کچھ وضع خطا انہوں نے اچھے لوگوں کی اختیار کر لی. جب سفر سے واپسی ہوئی تو وضع خطا میں فرق نظر آیا. دیکھ الجنس یمیل الجنس، کچھ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ یہ بندہ تو سچا ہے، یہ کیا قصہ ہوا ہمارے بعد میں. ایک روز میں کسی کے ساتھ کار میں بیٹھا ہوا جا رہا تھا، اور جن لوگوں کی وضع خطا اس نے اپنانی شروع کی تھی وہ ایسے ہی لوگوں کے ساتھ میں نے اسے جاتا ہوا دیکھ لیا. دیکھیے کہ کتنی جلدی اس نے دوسروں کے حالات کا اور خیالات کا اثر قبول کیا. ہمارے ایک ڈیڑھ مہینے غیر حاضری میں اس نے دوسرے اثرات قبول کر لیے. سمجھانے کے بعد ماشاء اللہ پھر وہ طریق سنت کی طرف لگ گیا، اور ماشاء اللہ اس کی استعداد اچھی. تو ذات باری تعالیٰ نے انسان کے اندر یہ خاصیت رکھی ہے کہ وہ دوسرے کے حالات اور خیالات سے بہت جلد متاثر ہو جاتا. حکیم محمد حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ صحبت نیک فرض ہے، اور اب تک میں نے بزرگوں سے یہی سنا ہے. عزیزان من، کچھ مجھے ذوق ہے، میں آہستہ آہستہ بات کرتا رہوں گا. آپ حضرات اپنی طلب صادقہ کے ساتھ توجہ سے سنتے رہیں اور توجہ فرماتے رہیں. تو فریضہ صحبت کے بارے میں مجدد تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں نے بزرگوں سے یہی سنا ہے کہ صحبت نیک فرض ہے، لیکن اب میرے تجربات جو ہیں وہ میرے سامنے، میں ترقی کر کے کہتا ہوں، باقسم کہتا ہوں کہ صحبت نیک فرض عین ہے. انسان بہت جلد دوسرے کے حالات اور خیالات کو اپنانے کی کوشش کرتا ہے، اچھے حالات اور خیالات کو بھی بہت جلد اپناتا ہے، اور اگر کہیں نامافق نہ جن صحبت کے اندر چلا جائے تو وہاں کے پورے حالات اور خیالات کو بھی جلد اپنانے لگتا ہے. لہذا یہ فطری بات ہے کہ انسان کا جی چاہتا ہے کہ وہ کسی کے پاس بیٹھ سکے. اسی لیے ہمارے بزرگوں نے کچھ علامات بیان فرمائی، فرما کہ جس کے ظاہری اخلاق بھی اچھے ہوں، باطنی اخلاق بھی اچھے ہوں، طالب دنیا نہ ہو، طالب آخرت ہو، بقدر ضرورت علم دین رکھتا ہو، عقیدے اس کے صحیح ہو، اور دنیا کے مقابلے دین کو ترجیح دیتا ہے، بزرگوں کا صحبت یافتہ ہو، تو ایسے کی صحبت کو ترجیح دینی چاہیے. اور اگر تم یوں کہو کہ
کہ صاحب ایسا آدمی ہمیں تو نظر نہیں آتا. عام نمازی عام دیندار جس کے بارے میں اچھی رائے رکھتے ہوں اس کے پاس ذرا رہ کر اٹھ بیٹھ کر دیکھ لو, دس پانچ مرتبہ کے بیٹھنے کے بعد دنیا کی طرف سے دل ہٹنے لگے اور آخرت کی طرف دل راغب ہونے لگے کہ اس کی صحبت کو اچھا جائے. اور جس میں کوئی علامت اچھی نہ ہو اس سے بالکل بچو. فرمایا کہ کچھ لوگ ایسے بھی ملیں گے جو بین بین ہوں گے, نہ ان میں اچھی علامات ہوں گی نہ بری علامات ہوں گی, کچھ ملے جلے سے ہوں گے, میں گمان تو ان سے صحیح رکھوں, لیکن اجتناب ان سے بھی بڑھتا ہے. مولانا مفتی محمد شفیع صاحب نور اللہ مرکزہ نے بڑی پیاری بات فرمائی. لوگ کہتے ہیں کہ صاحب اس زمانے میں صحبت نیک کہاں ملتی ہے؟ جیسے نیک لوگوں کی علامات آپ بیان کرتے ہیں کہ اس میں یہ علامت ہو, یہ پہچان ہو, یہ نشانی ہو, اب ایسے لوگ کہاں ہیں؟ تو یہ حضرات بڑے پتے کی بات بتاتے تھے. فرمایا کہ میں تمہاری مسجد کا امام, تم سے کیا بہتر نہیں ہے جس کے پیچھے نماز پڑھتے تھے؟ فریضہ صحبت کی ادائیگی کے لیے تم ہفتے میں ایک بار جا کر صرف اس کے پاس صحبت نیک کے حصول کی نیت سے بیٹھ جایا کرو. کوئی ضروری نہیں ہے کہ کوئی بات ہی اس سے سنو, انشاءاللہ اس کا بھی آپ کو فائدہ ہو. اور میرے حضرت تو یہ فرمایا کرتے تھے جب تک کہ نیک لوگ موجود ہیں اور ہیں اور ہر دور میں رہیں گے اور یہ ذمہ ذات باری تعالیٰ نے لے لیا ہے, اس کی ایک پہچان ہے کہ یہ عالم باقی ہے. اور جس دن صلحا دنیا میں نہیں رہیں گے, اولیاء دنیا میں نہیں رہیں گے, اس دن یہ عالم باقی نہیں رہے گا, بلکہ آخری ولی دنیا سے جب رخصت ہو رہا ہوگا تو جیسے اس کی زندگی کے آخری سانس ہوں گے تو دنیا کی زندگی کے بھی آخری سانس ہوں گے, اور جب وہ رخصت ہو جائے گا تو یہ عالم باقی نہیں رہے گا. عالم کا باقی ہونا یہ بتلا رہا ہے کہ اللہ کے دوست, اللہ کے چہیتے بندے, محبوب بندے موجود ہیں. ہاں ایسا تو ہوا ہے کہ کسی زمانے میں زیادہ, کسی زمانے میں کم. اب ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے ہمارے بچپن سے اب تک صاف کہا جا سکتا ہے کہ قحط الرجال ہے. علماء کی صف میں بھی ایسے حضرات نہ رہے, اور جو موجود ہیں ان کی ہمیں قدر کرنی چاہیے, اور مشائخ الزام کی صف میں بھی وہ حضرات نہ رہے, اور جو نفوس قدسیہ موجود ہیں ہمیں ان کی قدر کرنا چاہیے. بہرحال حسن زن سب سے رکھنا چاہیے. حدیث شریف میں آتا ہے سوئے زن سب سے بڑا جھوٹ ہے. بدگمانی بہت بری چیز ہے. میرے حضرت نے ایک موقع پر عجیب بات فرمائی کہ بدگمانی جو ہے یہ قلبی غیبت ہے, اور اس کے نقصانات بہت زیادہ ہیں. پر نیک صحبت جو ہے یہ بات اپنی جگہ ثابت ہو گئی کہ فرض ہے, اور ہمیں نیک صحبت اپنانی چاہیے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں رئیس المفسرین ہے, میرے سامنے ایک شخص نے سوال کیا ہمیں کس کے پاس بیٹھنا چاہیے, کس کی صحبت ہمیں نافع رہے گی, نفع بخش رہے گی؟ آپ نے تین باتیں بیان فرمائی جس کے دیکھنے سے اللہ یاد آئے, جس کے دیکھنے سے اللہ یاد آئے, اور جس کے بولنے سے علم دین میں ترقی ہو, اور جس کے عمل سے آخرت کی یاد تازہ ہو. یہ تین باتیں آپ نے بیان فرمائی. ایک اور روایت میں فرمایا کہ جہاں پر ذکر موت اور فکر آخرت کی باتیں ہوتی ہوں وہاں بیٹھنا چاہیے. ایک تو ہے عمومی طور پر صلحا کی نیک صحبت, اور اس میں کچھ اور ترقی کر کے ایک ہے مستند مشائخ علماء اہل اللہ کی صحبت.
تو تین علامات تو یہ اپنے سامنے رکھیے کہ جس کے دیکھنے سے اللہ یاد ہے، اور جس کے بولنے سے علم دین میں ترقی ہو، اور جس کے عمل سے آخرت کی یاد تازہ ہو. اور تین علامات ہمارے مشائخ نے اور بیان فرمائی. شیخ اکبر ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ اس کو لائے ہیں اور ہمارے حضرات نے اس کو لیا کہ بھائی دین اس میں انبیاء کا سا، دین اس میں انبیاء کا سا، تین وہ علامتیں اور تین یہ باتیں، دین اس میں انبیاء کا سا ہو یعنی کامل اخلاص ہو، صرف اللہ کے لیے وہ دین پیش کرتے ہوں، مٹ کر وہ دین پیش کرتے ہوں اور کوئی غرض نہ ہو، نہ کسی کے نظرانے پر نظر ہو، نہ کسی کے ہتھیے پہ نظر ہو، نہ کسی کی جیب پہ نظر ہو، کامل اخلاص کے ساتھ وہ دین پیش فرماتے ہوں. اور تدبیر اطباء کسی ہو، کیونکہ معالجے کے اندر مستند اطباء کی تدبیر جو ہے وہ بہت کارگر ہے. کبھی مرض کا علاج ہوتا ہے، کبھی مریض کا علاج ہوتا ہے، اور جب کئی خطرناک مرض جمع ہو جاتے ہیں تو اس میں طبیب حاذق اور طبیب مشفق ہی فیصلہ کر سکتا ہے کہ پہلے کس کا علاج کیا جائے. بعض مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ بڑے نقصان سے پہلے بچایا جاتا ہے، چھوٹے نقصان کی پرواہ نہیں کی جاتی، کہ کسی طرح سے یہ بڑے خطرے سے محفوظ ہو جائے، باقی رہی چھوٹی بات اس سے بھی نبٹ لیا جائے. تو اس محقق ولی کامل شیخ کامل کے اندر دوسری یہ بات ہو کہ اس میں تدبیر اطباء کی سی، دین انبیاء کا سا ہو یعنی اخلاص کامل ہو، اور تدبیر اطباء کسی ہو، امراض کے التباسات کو جانتا ہو. طبیب کے پاس ایک شخص آیا، انہوں نے کہا جی مجھے پیٹ میں تکلیف ہے، اسہال ہو گئے ہیں. اب اسی طریقے سے ایک شخص آیا، اس نے بھی یہی شکایت کی، لیکن ساتھ میں اس نے یہ بھی کہا کہ کھانسی بھی ہے. تیسرا آیا، اس نے دونوں یہ باتیں بھی بیان کی، کہا کہ جی ٹمپریچر بھی ہے، بخار بھی ہے. اب یہاں ضرورت جو ہے وہ مستند طبیب کی ہے، اور اس کی ترجیحات کی ہے کہ وہ دوا کس کی پہلے دیتا ہے. یہاں پہ طبیب کامل یہ دیکھے گا کہ مرض کون سا بڑا ہوا ہے، جس سے کہ بنیادی کمزوری واقع ہو کر یہ خطرے میں چلا جائے گا، تو پہلے دوا اس کی دے گا. ورنہ ان تینوں باتوں کی ادویات کے اندر ایک دوسرے سے ٹکراؤ ہے. اگر وہ موشن کی دوائی دیتا ہے، اسہال کی دوائی دیتا ہے تو کھانسی بڑھتی ہے، صرف کھانسی کی دوائی دیتا ہے تو اسہال بڑھتے ہیں، اور صرف بخار پر توجہ دیتا ہے تو اور نقصانات پیدا ہوتے ہیں، اور پھر مریض کے بیان پر توجہ دینے کے بعد طبیب کی ایک صفت یہ بھی ہونی چاہیے، اگر مسیح الامت فرماتے ہیں کہ وہ خود فیصلہ کرے کہ اس کے بیان میں سے کی فیصد بات میں لوں اور کی فیصد نہ لوں، یہ فن ہے. تو طبیب باطن کو اس سے زیادہ ہوشیار ہونا چاہیے. بہرحال اس میں بھی کئی مثالیں ہیں جس کے پیش کرنے کا وقت نہیں ہے. تو دین انبیاء کا سا ہو، اخلاص کامل ہو اس کے اندر، بھکا ہوا ہو، مٹا ہوا ہو، سرما بنا ہوا ہو، کشتہ بنا ہوا ہو. ایک مرتبہ فجی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اگر کوئی یہ پوچھے کہ طریق اللہ میں کسی نے کیا حاصل کیا، تو عجیب بات فرمائی، اس کا حاصل اپنے کو مٹانا ہے، جس نے مٹایا اس نے پایا، اور جس نے نہیں مٹایا اس نے نہیں پایا. اور بہت والہانہ انداز میں فرمایا اجی مٹانا کیا ہے، پانا ہے، پانا کیا ہے، مٹانا. علامہ سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ کتنے بڑے علامہ، مسلمانان ہند کے بے تاج بادشاہ، جن کو بہت سے اسلامی ممالک کے ہوائی اڈوں پر گارڈ آف آنر پیش کیا گیا،
اس شان کے آدمی تھے. جب تھانہ بھون حاضر ہوئے حضرت والا ان کو لینے کے لیے اسٹیشن پر تشریف لے گئے اور چھوڑنے کے لیے بھی تشریف لائے. حضرت نصیر الامت فرمایا کرتے تھے کہ فرق مراتب ضروری ہے اور حسب مراتب پرتاؤ ہونا چاہیے. بارے مسیح باطن جلال آباد کا بادشاہ کیا بات کہہ گیا, فرق مراتب ضروری ہے, حسب مراتب پرتاؤ ہونا چاہیے. علامہ نے درخواست کی بعد بیعت کے جاتے وقت کہ حضرت مجھے کو نصیحت فرمائے. حضرت نماز نے فرمایا کہ دل میں ایک بات آئی کہ اتنا بڑا عالم فاضل علامہ سے کیا نصیحت کروں, لیکن یہ اہل اللہ مقام نصیحت حاصل کیے ہوئے ہوتے ہیں اپنی نسبت اور معنویت کے ساتھ. فرمایا کہ ہم نے علامہ ایک ہی سبق سیکھا ہے اپنے اکابر سے, اور وہ ہے اپنے کو مٹانا, لہذا اپنے کو مٹا دینا چاہیے. ان کے قلب کی طرف انگلی سے اشارہ کیا, لہذا اپنے کو مٹا دینا چاہیے. ہمارے حضرت نے اس بات کو نقل فرمایا اور انگلی سے ایسے ہی اشارہ کیا. ابا جی نبر اللہ قدہ نے حضرت مسیح الامت نے ایسے ہی اشارہ کیا کہ اپنے کو مٹا دینا چاہیے. فرمایا کیا انگشت تھی اس مجدد وقت کی, علامہ نے جیسا اپنے آپ کو مٹایا وہ ایک مثال قائم کر گئے علماء ہند نے. اخباری نمائندے پہنچے, یہ آپ نے کیا کیا, ہندوستان کے اخبارات ہمارے بچپن میں کالے ہوئے جو کسی کی موت پر کالا حاشیہ لگایا جاتا ہے. علامہ نے عجیب بات فرمائی, ارشاد فرمایا کہ سلیمان کا رخ قبلہ غلط تھا, تھانہ بھون جا کر درست کرا لیا ہے. دیکھیے یہ کیسے لوگ مٹے ہوئے ہوتے ہیں. تو شیخ میں دین ہو انبیاء کا سر, اخلاص کامل ہو اور تدبیر ہو اطبا کی سی, اور سیاست حکمت عملی کو کہتے ہیں. یہ رائج البخش سیاست نہیں, اس کو تو حضرت خانوی نے فرمایا یہ خباست ہے. سیاست نام حکمت عملی کا, سیاست دینی. اگر ایسے لوگوں سے واسطہ پڑ جائے کہ ان سے دوسرے طالبین کا نقصان ہو رہا ہے, تو شیخ میں سیاست ہو ملوک و سلاطین کی سی, داروگیر کے وقت داروگیر کرنا, معاوضے کے وقت معاوضہ کرنا, معاتبے کے وقت معاتبہ کرنا, گرفت کے وقت گرفت کرنا, صحیح ہاتھ ڈالنا بہت تدبر کے ساتھ تاکہ دیگر طالبین کا نقصان نہ ہو, خارجے کے وقت خارجہ فرمانا, سکوت کے وقت سکوت. ذات باری تعالی نسبت منتقل فرما دیتے ہیں, انتقال نسبت ہوتا ہے جب کسی سے کام لیتے ہیں تو انتقال نسبت ہوتا ہے. اس پر میرے حضرت نے ایک حکایت سنائی, فرمایا ایک بادشاہ کے ہاں کوئی تاج و تخت کا وارث نہیں تھا, اس نے وزرا سے مشورہ لیا. بعد مشورے کے اس کے ذہن میں ایک بات آئی کہ سحور کا وقت جو ہے وہ قبولیت کا وقت ہوتا ہے, تہجد کا وقت, تہجد کے وقت قلعے کے دروازے کے سامنے جو بھی ملے اسے پکڑ لو اور اس کو بادشاہ سونپ. تو ایک نوجوان گاؤں کا رہنے والا اتفاق سے وہ گزر رہا تھا, تہجد کے وقت قلعے کے دروازے کے سامنے سے سپاہیوں نے اس کو پکڑ کر بادشاہ کے سامنے پہنچایا. بادشاہ نے حکم کر دیا کہ شاہی حجام اس کی لبے تراشے, خط بنائے اور شاہی حمام میں اس کو غسل دیا جائے, شاہی جوڑا پہنایا جائے, حمامہ اس کے سر پر باندھا جائے اور تاج و تخت سونپنے کا اعلان فرما دیا. انتقال نسبت پر حضرت نصیر الامت نے یہ حکایت سنا, فرمایا کہ جب حکومت سونپ دی گئی, تاج اس کے سر پر رکھ دیا, تخت شاہی پر اس کو بٹھا دیا, اجلاس جب برخاست ہوا, جب وہ تخت شاہی سے اترنے لگا تو اس نے کہا کہ وزیر اعظم ہوش میں آئیے, آپ کو قریب کھڑا ہونا چاہیے تاکہ ہم آپ کے کاندھے پر سہارا دے کر اتریں. وزیر اعظم نے نیچے سے اوپر تک دیکھا. دیکھیے یہ بات ہے انتقال نسبت کی, کیونکہ پہلا بادشاہ جو ہٹ گیا اس کی یہی عادت تھی
کہ جب اجلاس برخاست ہو جاتا تھا تو دربار شاہی میں تخت شاہی سے اترتے وقت وزیر اعظم کے کاندھے پہ ہاتھ رکھ کے اترتے تھے اور اس نئے آنے والے کو اس کا کوئی علم نہیں تھا. ابا جی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا بالکل اسی طرح جس طرح اس نئے آنے والے نے انتقال نسبت کے بعد ذمہ داریاں سنبھالنے کے بعد اس خود یہ کہا کہ ہوش میں آئیے قریب آئیے تاکہ ہم سہارا دے کر اترے. شاہی گفتگو شاہی لہجہ. وہاں ذات باری تعالیٰ جب کسی سے کام لیتے ہیں طریق باطن کے اندر طریق اصلاح کے اندر تو پھر اب یہ جانے دیجئے کہ وہ کون ہے کس کا بیٹا ہے کس برادری کا ہے کس خاندان کا ہے. اللہ تعالیٰ اکابر کی نسبت اس کے اندر منتقل فرما دیجیے. تو دین انبیاء کیسا ہو تدبیر اطباء کیسی ہو سیاست داروگیر گرفت معاوضہ باوقت ضرورت حکمت دینی حکمت عملی کے ساتھ بادشاہوں کا سا ہو ملوک و سلاطین کا سا ہو. تین وہ علامتیں تین یہ علامتیں چھ. ابا جی رحمت اللہ نے فرمایا کہ ایک بات بندے کی طرف سے بھی ہے. عجیب بات فرمائی پر اوپر سے دیکھا جائے نیچے سے نہ دیکھا جائے. اوپر سے دیکھا جائے نیچے سے نہ دیکھا جائے کہ بٹھایا ہوا کس کا ہے جی. نیچے سے نہ دیکھا جائے اوپر سے دیکھا جائے بٹھایا ہوا کس کا ہے. لوگ نیچے سے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں ہمارا غلط ہے اوپر سے دیکھنا چاہیے کہ بٹھایا ہوا کس کا ہے. فرمایا کرتے تھے کہ بس ساتویں بات بندے کی لے لو. پہلی بات کیا جس کے دیکھنے سے اللہ یاد آئے. اور بھائی اگر کوئی گناہ سے رک جائے بدی سے رک جائے برائی سے رک جائے یہ بھی اللہ کا یاد آنا ہے. اس کے بولنے سے علم میں ترقی ہو اس کے عمل سے آخرت کی یاد تازہ ہو دین انبیاء کا سا ہو یعنی اخلاص کامل تدبیر اطباء کسی ہو سیاست حکمت عملی ملوک و سلاطین بادشاہوں کسی ہو. ساتویں بات ہمارے برادر فرما گئے نیچے سے نہ دیکھا جائے اوپر سے دیکھا جائے پتے کی بات بتایا کر دیتے. کیا دیکھا جائے کہ بٹھانے والا کون ہے بس اس بات کو دیکھ. غیر مستند ہے کہ مستند ہے. آج دنیا میں امراض جسمانی کے معالجے کے لیے بھی ہم مشہور کوالیفائڈ ڈاکٹر تلاش کرتے ہیں. ارے بھائی یہاں بھی تو ضرورت ہے کوالیفائڈ علماء کی کوالیفائڈ مشائف کی. مستند علماء مستند مشائف کو منتخب کرنا چاہیے. اوپر سے دیکھا جائے شاگرد کن کے ہیں کام کن سے سیکھا ہے بٹھایا کس نے ہے اس منصب پر. عزیزان من صحبت نیک کے بے شمار فائدے ہیں. حضرت مفتی محمد حسن صاحب امرتسری رحمتہ اللہ علیہ نے اپنے وصایا میں لکھا ہے کہ فی زمانہ حفاظت ایمانی کا آسان طریقہ جس میں ایمان کی حفاظت ہو صحبت اہل اللہ ہے. اگر وہ کسی کو میسر نہ ہو تو بزرگوں کے موائل اور محفوظات کا مطالعہ کرے. ایک دور تھا کہ ہمارے مدارس میں بزرگوں کی سوانح سنائی جائے اور اس کا بڑا نفع ہوتا تھا. اکابر کے حالات دیکھنے چاہیے اپنے بزرگوں کی سوانح حیات دیکھنی چاہیے ہوتے ہیں اس کے فائدے. بعض لوگوں نے تصوف کی طرف سے سراسیم کی اور بدگمانی پھیلائی ہوئی ہے. بھائی یہ ہوا نہیں ہے یہ تو حلوا ہے. آپ صفائی کے قائل ہیں آپ مہذب لوگ ہیں آپ چاہتے ہیں ہمارا گھر بھی صاف ہو ہماری کراکری بھی صاف ہو ہمارا فرنیچر بھی صاف ہو بیڈ روم بھی صاف ہو بدن بھی صاف ہو کپڑے بھی صاف ہو کچن بھی صاف ہو ٹوائلٹ بھی صاف ہو باتھ روم بھی صاف ہو. ہم بھی صفائی کو پسند کرتے ہیں لیکن ان صفائیوں کے ساتھ ساتھ ہم مزید صفائی چاہتے ہیں باطن بھی صاف ہو روح بھی صاف ہو قلب بھی صاف ہو. تصوف نام ہے اندر کی صفائی کا. باہر کی صفائی جس طرح آپ پسند کرتے ہیں بھی پسند کرتے ہیں کوئی اختلاف کی بات نہیں. یہ سب چیزیں صاف ہو
نظافت اور طہارت کو نسبی مان لیں لیکن اندر کی بھی تو صفائی ہو، خبیث عقائد اس میں نہ ہو، خبیث اخلاق اس میں نہ ہو، اندر کی بھی صفائی ہو. رئیس الاحرار مولانا حبیب الرحمان لدھیانوی نمبر اللہ عمر قدمو نے حضرت شیخ الحدیث سے سوال کیا کہ حضرت تصوف کسے کہتے ہیں، تصوف کسے کہتے ہیں؟ حضرت شیخ نے فرمایا مولانا تصوف نام ہے تصحیح نیت کا، تصوف نام ہے تصحیح نیت کا. حضرت نے قسم کھا کے فرمایا حضرت مسیح امت نے کہ مجھے قرآن کریم کی ایک ایک آیت میں اور حدیث کی ایک ایک روایت میں تصوف نظر آتا ہے، کوئی آیت کوئی روایت تصوف نظر آتا ہے، میں ثابت کر سکتا ہوں. عجیب بات فرمایا. علماء کے لیے تو بہت آسان ہے، یہ بجی کا لہجہ. انما الاعمال بالنیات سے شروع ہے، ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، یہ اس کی انتہا ہے. یہاں سے شروع ہوا وہاں پہنچا، اب اس میں ترقی جو ہے غلام محبوب ہے، جس کو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے محبوب خلیفہ حضرت خواجہ عزیز الحسن غوری جن کا تخلص ہے مجذوب، تو مجذوب صاحب فرماتے ہیں قطع راہ عشق اے راہ رو کبھی ممکن نہیں، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ عشق الہی کا راستہ کوئی طے کر لے مکمل. قطع راہ عشق اے راہ رو کبھی ممکن نہیں، ایک سفر ہے تاب منزل، ایک سفر منزل ہے. میں پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں اپنے وطن جا کر ایک سفر ہے تاب منزل، کہ بھائی میں برطانیہ گیا تھا، لیکن میں پورے وثوق اور یقین کے ساتھ یہ نہیں کہہ سکتا کہ صاحب میں نے پورا برطانیہ دیکھا. ایک سفر ہے تاب منزل، ایک سفر منزل میں ہے جی، ایک ہے اللہ تک پہنچنا، ایک یہ کہ تعلق معاملہ میں نامحدود درجات ہیں اور سب کی استعداد جدا جدا ہے، اس پر ترقی کرنا. تو قطع راہ عشق اے راہ رو کبھی ممکن نہیں، ایک سفر ہے تاب منزل، ایک سفر منزل میں ہے. حدیث شریف میں ہے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں یاقوت کے ستون ہیں، اس کے اوپر زمرد کے بالا خانے ہیں، دروازے بڑے کشادہ ہیں، اور ان دروازوں کی چمک جو ہے آسمان کی ستاروں سے زیادہ ہے. صحابہ تڑپ جاتے تھے جو وہاں کے انعامات کو سنتے تھے. صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، یہ جنت کے محلات جن کے دروازوں کا ایسا بیان ہے، وہ یاقوت دنیا کا نہیں، وہ زمرد دنیا کا نہیں، وہاں کا جنت کا. یاد رکھیں دنیا میں جو نعمتیں ذات باری تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی، وہاں کی نعمتوں کا ایک معمولی عکس ہے. آپ نے فرمایا یہ محلات ان لوگوں کو ملیں گے جو دین کے رشتے سے آپس میں ملاقات کرتے تھے، تعلق رکھتے تھے، اٹھتے بیٹھتے تھے، ان کا نصیب. حضرت خانوی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ صحبت نیک میں اللہ تعالیٰ خوبی عطا فرماتے ہیں، دل کو سنوار دیتے ہیں، دل کو سنوار دیتے ہیں، دل ذکر اللہ کے قابل بن جاتا ہے اور دل کے اندر پختگی آ جاتی ہے. وہ دل جو صحبت نیک میں سنورا ہے غیر دین کو قبول نہیں کرتا، استقامت قلبی اس کو عطا ہو جاتی ہے. اور اسی طریقے سے جب غلط صحبت میں چلا جاتا ہے تو دل اس کا کمزور ہو جاتا ہے، گناہوں کی طرف راغب ہو جاتا ہے، نیکیوں کا دھیان اور رجحان نہیں رہتا. علامات کے دین کی حقیقت، دین کی حلاوت کے جتنے ذریعے ہیں وہ صحبت نیک کے تو پھیل ہیں. اللہ تعالی ہمیں نصیب فرمائے. بعض لوگ سوال کرتے ہیں کہ جی بیعت کیا ہے؟ عزیزان من، اصلاح نفس فرض ہے، اصلاح نفس فرض ہے. آپ دیکھیں نفس امارہ کیا کچھ کرانے کے لیے تیار ہے، ہر وقت خدا کی نافرمانی ہم سے کرانے کے لیے تیار ہے.
بدنگاہی ہیں، کانوں کا غلط استعمال، زبان کا غلط استعمال، دل کی غلط سوچ، اور اس کو گناہوں کی طرف لے جانا، راغب کرنا، الہی توبہ الہی توبہ. میرے حضرت نے ایک بار فرمایا آنکھوں کی توبہ یہ ہے کہ آنکھوں کو وہاں سے روک لے جہاں نظر ڈالنا منع ہے، کانوں کی توبہ یہ ہے کہ نہ اس سے گانا سنے، نہ بھی بس سنے، نہ چگلی سنے، زبان کی توبہ یہ ہے کہ کلمہ خیر کا نکالے، غلط کلمے سے اپنے آپ کو گونگا بنا لے، سکوت اختیار کر لے، ہاتھوں کی توبہ یہ ہے، حضرت مسیح الامت نے فرمایا کہ کسی پر زیادتی نہ کرے، پیروں کی توبہ یہ ہے کہ غلط جگہ چل کے نہ جائے، جائے تو مسجد کی طرف جائے، نیک لوگوں کی طرف جائے، ضروری کاموں میں جائے. یہ توبہ کا بیان فرمایا اور ارشاد فرمایا ایک توبہ انابت ہے، ایک توبہ استجابت ہے. توبہ انابت یہ ہے کہ اللہ کے خوف سے، اس کے عذابوں سے ڈر کر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، اللہ تعالیٰ سے رجوع کرے. اور جب بندہ ایسی توبہ کے بعد اللہ کی طرف لگ جاتا ہے، ذکر اللہ میں لگ جاتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو توبہ استجابت عطا فرماتے ہیں کہ اللہ سے شرم کرنے لگتا ہے، اللہ کی عظمت پیش نظر ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی عظمت کے پیش نظر وہ اللہ کی نافرمانی سے، حتیٰ کہ خلاف اولا کاموں سے بھی بچتا ہے. یہ توبہ استجابت ہے، اصلاح نفس فرض ہے. ارشاد فرمایا جس کی نگاہیں قابو میں نہ ہوں، جس کے کام قابو میں نہ ہو، جس کی زبان قابو میں نہ ہو، جس کے دل کے ارادے قابو میں نہ ہو، ہاتھ پیر قابو میں نہ ہو، لسان اور عصمت قابو میں نہ ہو، واجب ہے کہ وہ کسی مسئلے سے تعلق کرے. میرے حضرت کا ارشاد واجب ہے کہ کسی مسئلے سے تعلق کرے، اصلاح نفس فرض ہے، اور ایسی صورت میں کسی مستند مسئلے کے ساتھ تعلق واجب ہے اور بیعت سنت ہے. لازمی نہیں، ضروری نہیں، فرض نہیں، واجب نہیں، ایک وعدہ مسنون ہے. اور وہ کیا؟ وہ وعدہ کیا کہ میں کس طریقے سے وعدہ کر رہا ہوں کہ اصلاح فرض میں کوتا ہی نہیں برتوں گا. میں اس کی مثال دیا کرتا ہوں کہ کوئی فجر کی سنتیں پڑھ لے اور فجر کے فرض نہ پڑھے، تو کیا اس نے فجر کی نماز پڑھ لی؟ نہیں. اور خدا نہ خواستہ کسی وجہ سے فجر کی سنت سے چھوٹ جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا بہت اہتمام سفر تک میں کیا ہے اور بہت فصیحت ہے، لیکن کسی وجہ سے اگر فجر کی سنت سے چھوٹ جائے اور فجر کے فرض پڑھ لی، تو یہ بات تسلیم شدہ ہے یا نہیں کہ اس نے فجر کی نماز پڑھ لی؟ بس یہ درجہ ہے جیسے فجر کی سنتوں کا درجہ ہے کہ فجر کی سنتیں آپ نے پڑھی فجر کے فرضوں کے لیے، اور کسی اللہ والے سے بیعت ہوئے گویا کہ آپ نے وعدہ مسنونہ کیا اصلاح نفس کے لیے جو کہ فرض ہے، بس اس کی حقیقت مقصود قریب رضا الہی، رضا الہی اللہ کو راضی کرنا، اور یہ رضا مقام رضا مرتب ہوتا ہے اتباع شریعت سے. عزیزان من، بس یہ خلاصہ ہے اس طریق کا کہ مقصود طریق، منزل مراد رضا الہی ہے جو حاصل ہوتی ہے اتباع شریعت سے. ہر کام میں استاد کی ضرورت ہے، اور جس لائن میں بھی آپ جائیں بغیر استاد کے کامیاب نہیں ہو سکتے. ڈاکٹر بننے کے لیے ڈاکٹر کو استاد بنانا پڑتا ہے، وکیل بننے کے لیے وکیل کو استاد بنانا پڑتا ہے، پڑھائی بننے کے لیے پڑھائی کو استاد بنانا پڑتا ہے، درزی بننے کے لیے کسی ماہر فن درزی کو استاد بنانا پڑتا ہے. تو دین ہی ایسا رہ گیا ہے کہ جو اپنی مرضی سے ہم اختیار کریں گے اور اپنی مرضی اس میں چلائیں گے، نہیں، اس میں بھی ضرورت ہے ماہرین کی، مستند علماء اور مشائخ، اور ہم کبھی بھی ان سے مستغنی نہیں ہو سکتے. ہمارے لیے عافیت یہی ہے کہ ہم مستند علماء مشائق سے کبھی مستغنی نہ ہوں، استغنا نہ برتیں. یاد رکھیے ان حضرات سے استغنا برتنا یہ استغنا نہیں ہے بلکہ استغفار ہے، یہ تکبر کی بات ہے، بڑائی کی بات ہے. تو عزیزان من،
ہمیں اپنی اصلاح کے معاملے میں غفلت نہیں برتنی چاہیے. کچھ مائیت اور صحبت کا تھوڑا سا فرق بھی بیان ہوا حضرت کی صحبت میں. اگر فرماتے تھے کہ فی نفسی ہی تو صحبت ہی ہے, لیکن مائیت کچھ سوا ہے, کچھ اس سے خاص ہے. یہ پورو مہا صادقین جو فرمایا گیا, ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ نے میرے ذہن میں ایک بات ڈالی, ایک شیشی پر کاغذ کی پرچی لئی سے چپکا کر حضرت کو دکھائی کہ جی ہاں یہ پرچی جو ہے, یہ لیبل جو ہے لگ گیا, اور ایک شیشی پر اسٹیکر لگایا. دونوں شیشیاں دیکھی بظاہر, جتنی بڑی پرچی اس پہ لگی ہوئی تھی اتنی بڑا اسٹیکر اس پہ لگا ہوا تھا. یعنی کیا قصہ ہے جی نے, یہ قصہ کیا ہے؟ لیکن آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ صحبت فی نفسی ہی تو صحبت ہی ہے, لیکن مائیت جو ہے اس سے چسپاں رہنا, اس کے ساتھ رہنا, اس سے کچھ سوا ہے. کچھ مثال اس طرح سمجھ میں آئی ہے مجھے, دیکھیے کہ لئی والی مرچی پہ جو اس طرح انگوٹھا پھیرا تو ہٹ گئی. میں نے کہا جی یہ مثال تو ہے صحبت, اور اسٹیکر کو جو ہٹایا تو بالکل نہ ہٹا, ہٹ گیا اپنی جگہ سے, لیکن پھر بھی شیشی کے ساتھ لگا رہا. میں کہ جی آپ کی برکت سے یہ مثال سمجھ میں آئی کہ یہ مثال مائیت کی ہے. تو ضرورت جو ہے وہ مائیت کی ہے. بہرحال ہمیں بھی کچھ اپنا وقت فارغ کر کے اللہ والوں کے ساتھ ذکر و فکر کے لیے جڑنا چاہیے. خواجہ صاحب رحمت اللہ علیہ نے عجیب بات فرمائی, چار چیزیں ضروری ہیں استفادے کے لیے, چار چیزیں ضروری ہیں استفادے کے لیے, اطلاع, اتباع, اعتماد و انقیاد. یہ قاہرانہ ترتیب ہے کہ اعتماد اور انقیاد کو بعد میں لائے. حضرت فرماتے تھے اس کی مثال ہے منگنی اور نکاح, یہ تو ایک ہی بار ہوا کرتا ہے, بعد مناسبت کے جب تعلق کر لیا عقد قائم ہو گیا بس اب کام زندگی بھر کے دو رہ گئے, اطلاع اور اتباع. اطلاع ناقص ہوگی اتباع ناقص, اطلاع نامکمل اتباع نامکمل, اتباع ادھوری اطلاع ادھوری, اطلاع ادھوری اتباع بھی ادھوری, اطلاع پوری اتباع بھی پوری. عزیزان من, حضرت نے ایک مرتبہ یہ بٹن پکڑ کے ارشاد فرمایا کہ دیکھو بیٹا یہ ہنڈی ہے, ہماری زبان میں سے بٹن کو ہنڈی کہتے ہیں, اتنی سی بات بھی اپنے شیخ سے نہ چھپائے. اور کوئی یوں خیال کرے کہ رنگین رنگین حالات تو رکھ دو, سنگین سنگین چھپا دو, ناکام رہے گا. چونکہ تو حالات رکھتے وہ امانت ہے اس کے پاس, اور یہ عجیب بات ہے جب وہ حالات پورے رکھتا ہے شفقتیں بڑھ جاتی ہیں, نظر کرم بڑھ جاتی ہے. اگر حالات میں اخفا ہے تو یاد رکھیے تعلق میں ذوق ہے. حالات چونکہ تو پورے کے پورے رکھ دو, پھر دیکھو انشاءاللہ تعالی بات کس طرح بنتی ہے. اور جب حالات آپ رنگین کے ساتھ سنگین بھی رکھ دیں گے, اچھے اچھے خواب نظر آ رہے ہیں, تسبیحات اور ذکر میں روشنی نظر آ رہی ہے, تہجد میں طبیعت چل رہی ہے, اور آپ بیان کر رہے ہیں یہ حضرت کی برکت ہے, حضرت کی کرامت ہے, اب گناہوں کے خیالات ایسے آئے جیسے دشمن نے حملہ کر دیا, طبیعت مجبور کر رہی ہے برے کام کی طرف لے جانے کے لیے, ارے بھائی اب بھی تو حضرت کے سامنے پیش کرو. تو حالات کی رنگینی کو تو پیش کرتے ہو, سنگینی کی بھی تو پیش کرو. تو عزیزان من, جب آدمی حوصلہ کر کے اپنی پوری حالت سامنے رکھ دیتا ہے تو تعلیم بھی ہوتی ہے, تربیت بھی ہوتی ہے, لیکن دعا توجہ بھی ہوتی ہے. میرے حضرت نے ایک عجیب بات فرمائی کہ جب حضرت شیخ دعا فرمائیں تو جان لو ان کے فضل ہونے کا وقت آ گیا ہے. کسی اللہ کے مقبول کی دعا اگر آپ کو مل جائے تو اور آپ کو چاہیے کیا؟ یہ لوگ مقبول الدعوات اور مستجاب الدعوات ہوتے ہیں, اور ان لوگوں کے دل میں بہت رحم ہوتا ہے, بہت شفقت ہوتی ہے, مجسم شفقت اور رحمت ہوتے ہیں. حضرت خانوی رحمت اللہ علیہ اپنے شیخ
حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کو یاد کر کے بہت روتے اور فرمایا کہ میرے حضرت مجسم رحمت تھے، بار بار یاد کرتے تھے اور ان کی باتیں پیش فرمایا کرتے تھے. تو عزیزان من، یہ رسوا کرنے والے نہیں ہیں، یہ جانتے ہیں کہ ایک آدمی جسمانی بیماری میں پریشان ہے، یہ روحانی بیماری میں پریشان ہے، یہ قلبی بیماری کے اندر پریشان ہے، یہ معذور ہے، یہ شفقتوں کا مستحق ہے. بھائی دوا بھی کرتے ہیں، دعا بھی کرتے ہیں، ان کی دوا اور دعا کی برکت سے لوگ شفا پا جاتے ہیں. اس بات کو یاد رکھیے، امراض جسمانی اس قدر خطرناک نہیں ہے جس قدر کے امراض روحانی خطرناک ہے. امراض جسمانی کا نتیجہ زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا؟ موت آ جائے گی، لیکن کوئی مرض جسمانی ساتھ نہیں جائے گا. اور اگر رضائل ہوئے، باطنی امراض ہوئے، تو سوئے خاتمے کا خطرہ ہے اور پھر یہ ساتھ جائے گی. تو عزیزان من، اصلاح نفس فرض ہے، بحث سنت ہے، اور جہاں گناہوں کے تقاضے ہوں ایسے شخص کو مصلح کے ساتھ تعلق واجب ہے. مقصود طریق، منزل مراد رضا الہی ہے جو مرتب ہوتی ہے اتباع شریعت سے. یاد رکھیے، شریعت و طریقت جدا نہیں. حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا، خدا ناز کرے چولا صوفیا کا جو یہ کہتے ہیں کہ شریعت اور ہے، طریقت اور ہے. غلط بات ہے. شریعت پر عمل کا نام طریقت ہے، شریعت پر عمل کا نام طریقت ہے. اور اللہ تعالیٰ ہدایت دے ان بھائیوں کو جو کہتے ہیں اصلاح اور ہے، تبلیغ اور ہے. ارے بھائی، یہ تم نے کہاں سے تراش لیا؟ اس کا کیا ثبوت ہے آپ کے پاس؟ حضرت مولانا محمد الیاس صاحب کاندھلوی رحمت اللہ علیہ کہاں سے فیض یاب ہوئے؟ حضرت مولانا خلیل احمد صاحب مہاجر مدنی رحمت اللہ علیہ کی خانقاہ سے، اس دار التزکیہ اور خانقاہ سے کتنا فیض لے کر چلے. کیا سارے عالم ان کا فیض جاری؟ جس قدر اصلاح کا اہتمام ہوگا، اس قدر دعوت و تبلیغ کے اندر جان پڑ جائے. جس قدر اندر کی صفائی کا اہتمام ہوگا، ذکر و فکر کا اہتمام ہوگا، اس قدر آپ کی تبلیغ کے اندر جان آ جائے گی. تبلیغ تین قسم کی ہے، اپنے وجود میں اللہ کے دین کو راسخ کرنا، جاری کرنا فرض ہے نا، اپنے ماتحت بیوی بچوں میں یا جو بھی آپ کی ماتحت میں کہنا ماننے والے گھر کی چار دیواری میں واجب ہے. امت کو دعوت دینا سنت ہے. تینوں نمبروں پر کام کرو. ہاں چوتھا نمبر یہ ہے، جہاں پر دین کی اہانت ہو، مذاق اڑایا جاتا ہو، وہاں سے ہٹ جاؤ، بات مت کرو. اتنی سی بات ہے، ذہن میں یہ بات بٹھا لو. کس طرح شریعت و طریقت ملی ہوئی چیز ہے، ایک ہے، کس طرح اصلاح و تبلیغ ایک ہے. اللہ نے ہمارے بزرگوں سے بہت کام لیا ہے، ہر مورچے میں ہمارے اکابر نے کام کیا ہے. کوئی مناظر ہوئے، کوئی اہل قلم ہوئے جی، کہیں عام میدان میں کوٹ پڑے، کہیں کسی نے مدارس میں کام کیا، کسی نے مساجد میں کام کیا، کسی نے خانقاہوں میں کام کیا. ذات باری تعالیٰ نے علماء دیوبند کو بے شمار اوصاف عطا فرمائے. آج کسی کو کیا حق ہے اس تفریق کا کہ میاں اصلاح والے اور ہیں، تبلیغ والے اور ہیں؟ بلغوا عنی ولو آیا پوری امت کے لیے فرمایا ہے، اور اس خطاب کے اندر آپ نے امت کو امت دعوت بنایا ہے. یاد رکھیے، جس طرح شریعت و طریقت ایک ہے، طریقت اصلاح و تبلیغ ایک ہے، اس میں فرق نہ کیجیے. ابھی آتے ہوئے راستے میں ہمارے محترم حاجی بشیر احمد صاحب کچھ بات کر رہے تھے، غیر مسلم کے لوگوں کی تقریر سنی تھی، تو میں نے کہا تھا ان سے کہ مجھے ابا جی کی مجلس یاد آئی ہے، میں وہ عرض کر سکا. حاجی صاحب سن رہے ہیں، وہ بات یاد آ گئی آپ کے سامنے نکل رہا تھا. ایک چند احباب بیٹھے ہوئے تھے، ابا جی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ معمولی معمولی خدمت کے اوپر بھی لوگ بڑے نواز رہے ہیں، معمولی معمولی خدمت کے اوپر بھی بہت نوازے گئے ہیں. جائے گی کہ اتباع صحبت کا انتظام ہو تو نامعلوم کس قدر نوازے جائے گی. اور اس پر دو باتیں بیان کروائی، اور تیسری بات بہت عجیب سامنے آ گئی. فرمایا کہ بڑے پیر صاحب رحمت اللہ علیہ کا دھوبی تھا، وہ حضرت کے کپڑے دھویا کرتا، اس کا انتقال ہو گیا.
اب قبر میں نکیرین آئے اور پوچھا بھائی جو سوال کرتے تینوں کہ تیرا دین کیا ہے ایمان کیا ہے, تو دھوبی نے کہا کہ میرا دین ایمان وہی ہے جو بڑے پیر صاحب کا ہے. تو ذات باری تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوا کہ یہ ہمارے محبوب کا خادم ہے, رہنے دو اس سے کچھ مت کہو. سبحان اللہ. ابدی رحمت اللہ علیہ نے یہ بات بیان فرما کر فرما کے دیکھا کوئی صحبت یافتہ زیادہ درجے کا آدمی نہیں تھا, صرف ایک اللہ والے کے کپڑے دھوتا تھا. اس معمولی خدمت کی بنا پر اس قدر نوازا گیا. اس پر ابا جی نے ایک دوسرا واقعہ سنایا نور اللہ قدر. ابا جی نے فرمایا کہ ایک علاقے میں ایک شخص کفن چور تھا اور اس کی یہ عادت تھی کہ وہ قبر پھاڑ کر تازہ قبر توڑ کر رات کے اندھیرے میں وہ کفن کھینچ لیتا تھا. ایک بزرگ کو یہ بات تحقیق سے معلوم ہوئی کہ فلانا آدمی کفن چور ہے اور اس کی یہ مشق ہے کہ وہ قبر پھاڑ کر کفن نکال لیتا ہے. آپ نے اس کو بلوایا اور کہا میاں فلانے ہم نے سنا ہے کہ تم یہ کرتب کرتے ہو. اور لیکن یہ سنا تو آپ نے صحیح ہے, اللہ والے بہت تجربے کار اور ہوشیار ہوتے ہیں. اچھا کہ یہ بدلاؤ کو کفن جو تم نکالتی ہو کتنے کا بکتا ہے؟ اس نے کہا 10 روپے. وہ اللہ کے جو مقبول تھے انہوں نے 10 روپے اس کو دیے کہ بھائی زندگی کا تو کوئی بھروسہ نہیں, میرا کب وقت آ جائے میں تمہیں پیش کی 10 روپے دیے دیتا ہوں اور میرا کفن مت نکال. اور اس نے وعدہ کر لیا کہ جی اب میں کیوں نکالوں گا, خاما خاں میں قبر کو کھولوں پھاڑوں توڑوں اور اتنی مشقت سے میں کفن کھینچوں, مجھے تو آپ نے پہلے ہی 10 روپے دے دی. کاش مجھے اگر اسی طرح 10 روپے مل جایا کریں تو مجھے کیا ضرورت ہے کہ میں کسی کا کفن کھینچوں. خیر 10 روپے اس نے دے دیے. خدا کا کرنا کہ چند دن کے بعد وہ جو اللہ کے ولی تھے بیمار ہوئے اور فوت ہو گئے. اس کو اطلاع بھی اب لوگ ان کو دفنا کر فارغ ہو کر آ گئے, یہ رات میں اس کی نیت خراب ہو گئی. کہہ رہے یار کسی کو کیا پتا ہے, 10 تو مجھے ملی گئے, اگر میں نے کفن ان کا کھینچ لیا تو 10 اور مل جائیں گے, 20 ہو گئے. ایسے نفع کا سودا کون چھوڑے. ایک ہی مجلس کی گفتگو ہے جس میں 3 باتیں آئیں گی. انہوں کی بات ہے دادا مسیح الامت فرماتے ہیں کہ اس نے قبر کھودی کھولی اور جس وقت ان کا کفن کھینچا انہوں نے ہاتھ پکڑ لیا, ہاتھ پکڑ لیا اور جیسے ہی ہاتھ پکڑا انہوں نے یہ گھبرا کے مر گیا, فوت ہو گیا. اب کوئی اس کو سنبھالنے والا نہیں, اٹھانے والا نہیں وہاں سے. مستند واقعات مسیح الامت کا سنایا ہوا. تو وہ بزرگ اپنے خلیفہ کے خواب میں تشریف لائے, مامیہ کچھ خبر بھی ہے, آپ نے ہماری قبر پہ آ کے تو دیکھو کہ کیا منظر ہے. ایک کا ہم نے ہاتھ پکڑا تھا, وہ اتنا مسلم نکلا کہ اس نے جان دے دی, وہیں رہ گیا. تو اس کی تدفین کا انتظام کرو, میں اللہ تعالیٰ سے مغفرت کی دعا کر کے اسے بخشواتا ہوں. کہ ان کے متعلقین آئے اور دیکھا تو واقعی وہ مرا ہوا پڑا تھا کفن چور, اور پھر اسلامی طریقے کے مطابق اس کی تدفین کر دی گئی. یہ بات بیان فرما کر حضرت مسیح الامت نے فرما کے دیکھی, ایک اللہ والے نے ہاتھ پکڑ لیا جبکہ اس نے نہیں پکڑایا تھا, ارادہ بھی اس کا غلط تھا, وعدہ خلافی بھی تھی, لیکن کیا فرما رہے ہیں کہ تم اس کی تدفین کا انتظام کرو. میں اپنے اللہ سے سفارش کرتا ہوں, دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کی خطا کو معاف فرما دے اور اس کی مغفرت فرما دے. حضرت اس پر کچھ خاموش ہوئے تو ہمارے کئی حضرات وہاں تشریف فرماتے, سب نے کہا کہ ابا جی ہم نے تو آپ کا ہاتھ پکڑا ہوا ہے, ہم نے تو آپ کا ہاتھ پکڑا ہوا ہے, مہربانی فرمائیے. جب اس وقت جنت میں جانا ہو
ہمیں لے جائیے گا. اس میں رکھا جی نے کچھ زیادہ دیر سکوت کرنا ہے اور اس کے بعد فرمایا دیکھو بھائی اللہ تعالیٰ تمہیں اتنی طاقت دے کہ تم میرا ہاتھ پکڑ کے جنت میں لے جاؤ تو تم لے جانا, اور اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ طاقت عطا فرمائی انشاءاللہ میں تم سب کو گھسیٹ کے لے جاؤں. یہ ارشاد لفظ بلفظ حضرت کا یہی ارشاد گرامی ہے, فرمایا اللہ تعالیٰ تمہیں یہ طاقت دے تو تم لے جانا مجھے, اور اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ طاقت دی تو انشاءاللہ میں تم سب کو لوں گا. کیا شان ہے نظرات کی. تو بھائی کامیابی تو کام سے ہوگی نہ کہ حسن کلام سے, کامیابی کام سے ہوگی. حضرت خواجہ صاحب فرماتے ہیں کامیابی کام سے ہوگی نہ کہ حسن کلام سے ہوگی. میری خوبصورت باتیں بنانے سے کیا ہوتا ہے. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ اس قال کو حال بنا دے اور حال کے اندر کھپا دے مٹا دے, اس کو ہم اوڑھنا بچھونا بنا لے تزکیہ باطن کو تصوف کو, اور اللہ کے ذکر و فکر میں لگ جائیں. کامیابی تو کام سے ہوگی نہ کہ حسن کلام سے ہوگی, ذکر کے اہتمام سے ہوگی, فکر کے التزام سے ہوگی. معلوم ہوا کہ کامیابی کی گاڑی کے دو وہیل ہیں, دو پہیے, ذکر و فکر, ذکر و فکر, ذکر و فکر, اس میں لگنا چاہیے. بہت وقت ہم نے غفلت میں گزار دیا ہے, ہماری عمریں قریب الختم ہے, بہت جلد دنیا سے جانا ہے. ہو رہی ہے عمر مثل برف کم, چپکے چپکے رفتہ رفتہ دم بدم, ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے, کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. اے باہر کی صفائی کے شائقین حضرات, اندر کی بھی صفائی کا اہتمام کر لو, سونے پہ سہاگا ہو جائے گا, نور الانوار نور نالا نور ہو جائے گا. اندر کی صفائی بھی ہمیں کرنی چاہیے, باہر کی صفائی کے ساتھ ساتھ اندر کی صفائی کا اہتمام بھی ہمیں ذکر و فکر کے ساتھ کرنا چاہیے. اللہ کے مقبولوں کا دامن پکڑنا چاہیے اور ہمیں اپنی اصلاح کرانی چاہیے. اصلاح کی طرف سے باطن کے کیڑوں مکوڑوں کی طرف سے, باطن کے رضائل کی طرف سے, بیماریوں کی طرف سے غفلت نہیں برتنی چاہیے. اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے اور ہمیں اطلاع اور اتباع کی توفیق عطا فرمائے. دعا کیجیے قبولیت کا وقت ہے, حدیث شریف میں آتا ہے کہ جمعہ کے دن غروب آفتاب سے پہلے خصوصیت کے ساتھ دعا قبول ہوتی ہے, وہ قبولیت کی ساعت جو ہے غروب آفتاب سے پہلے بتلائی گئی ہے. بھائی دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے رضائل کو, باطن کے روگوں کو دور فرما کر فضائل سے آراستہ فرمائے. یا اللہ خبیث عقائد و خبیث اخلاق ہمارے باطن سے نکال دیجیے, ہماری روح سے نکال دیجیے, ہمارے قلب سے نکال دیجیے, اور ہمیں اپنی نسبت نصیب فرما, اپنے اولیاء میں شامل فرما, عاشقین و صادقین میں شامل فرما. اور جب تک دنیا میں ہے یا اللہ اپنے مقبول بندوں کی رفاقت اور صحبت ہمیں نصیب فرما. اللهم لك الحمد ولك الشكر, اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ, ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك, وأتمم علينا نعمتك, واسبغ علينا من فضلك, واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اطهر قلوبنا عن غيرك, ونور قلوبنا بنور معرفتك أبدا. يا الله يا الله يا الله. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. ہم سب کے گناہوں کو معاف کر, صغیرا کبیرا چھوٹے بڑے نئے پرانے, جو جان جان کر کیے جو کر کے بھول گئے, جو آپ کے علم میں ہیں سب کو معاف کر. ناطے میں شرمندہ ہیں, توبہ انابت
اور توبہ استجابت ہم سب کو نصیب فرمائے، یا اللہ سب کو اپنا ولی بنا لے، اپنے اولیاء میں شامل فرما لے، اپنی نسبت اور محبت عطا فرما لے، یا اللہ تمام مسلمانوں کو اپنی مرضیات سے چلنا آسان فرما لے، فواحشات و منکرات سے بچا لے، اے اللہ سب بیماروں کو شفا دے دے، سب کے قرضے دور فرما دے، اس ملک میں جتنے دینی مراکز ہیں یا اللہ ان کے جو مقاصد ہیں ان کی کافیت تکمیل فرما، سب کے نیک ارادے پورے فرما، سب مسجدیں مدرسے خانقاہیں جماعت تبلیغ اور اس میں کام کرنے والے آباد رہیں، علماء حق کی اکیڈمی اسلامک سینٹر اور ادارے تنظیمیں جتنی بھی ہیں یا اللہ مزید ان کو اخلاص عطا فرما، ترقی نصیب فرما، یا اللہ مخیر حضرات کو نیک مقاصد میں یا اللہ آخرت کے لیے پیسہ لگانا نصیب فرما، یا اللہ مسلمانوں میں جوڑ پیدا فرما، اخلاص عطا فرما، احسان عطا فرما، اے اللہ ہمارے رضائل کو فضائل سے بدل دے، یا اللہ اپنے صالحین بندوں میں ہمیں شامل فرما، پسندیدہ اعمال کی توفیق عطا فرما، پسندیدہ بندوں میں شامل فرما، جو مسلمان فوت ہو گئے بلا حساب بلا عذاب جنت الفردوس عطا فرما، جو زندہ ہیں ان کی عمروں میں خیر و برکت فرما، ہم سب کو حج بیت اللہ انسان بعافیت نصیب فرما، روضہ اقدس کی زیارت سے مشرف فرما، سب سے اعلیٰ موت شہادت کی، سب سے پیاری مٹی بقی پاک کی نصیب فرما، زندگی کے آخری ایام خاک طیبہ میں نصیب فرما، اپنے اسلاف اور اکابر کے مذاق کو اپنانے کی یا اللہ ہمیں توفیق عطا فرما، ہمارے اولاد اور احباب کے ایمانوں کی حفاظت فرما، سب سے بہتر آپ محافظ اور نگہبان ہیں اور آپ ہی کی حفاظت میں رہتے ہیں، ماحول کے شر سے جو کہ ظلمت کدا بنا ہوا ہے، نفس و شیطان کے شر سے سب کی حفاظت فرما، رشتے ناطے کی تکلیفیں دور فرما، بچوں بچیوں کے نصیبیں کھول دے، نیک رشتے عطا فرما، سب مسلمانوں کی پریشانی دور فرما، روئے زمین پہ امت حبیب جہاں جہاں آباد ہے یا اللہ سب کی مشکلات کو دور فرما، صلی اللہ تعالی وسلم علی النبی الکریم، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین، سبحان اللہ.